दूसरा सेगमेंट होता है अफसाना। आज का अफसाना है इज़्दवाजे मोहब्बत। इज़्दवाजे मोहब्बत, इज़्दवाज कहते हैं अकद निकाह को। इज़्दवाजे मोहब्बत यानी मोहब्बत की शादी। जौज मियाँ बीवी दोनों को कहते हैं, यानी ऐसे मियाँ बीवी जिनके दरमियान मोहब्बत, इश्क या उनसियत का रिश्ता हो, उनकी कहानी को सजाद हैदर यल्दरम का ये अफसाना बयान करता है। थीम की बात करें तो थीम है मोहब्बत और तालीम की अहमियत पर जोर। किरदार हैं डॉक्टर नईम, कमरुन्निसा और नवाब साहब। कहानी शुरू होती है इंग्लिस्तान में, क्योंकि मुसन्निफ के वालिदैन उसको पढ़ने के लिए इंग्लिस्तान भेजते हैं। वहाँ वो आला तालीम हासिल करने जाता है और डॉक्टर बनता है। जिस अस्पताल में वो नौकरी करता है वहाँ पे एक और डॉक्टर होती है कमरुन्निसा, जो बहुत ज्यादा फैशनेबल होती है, बहुत खूबसूरत होती है, उम्दा रख रखाव की मालक होती है। उसकी खूबसूरती, उसके हुस्न जमाल की वजह से लोग उसे शक की निगाह से देखते हैं। जैसा कि आम हमारे मुआशरे में होता है कि जो बहुत ज्यादा दूसरों से नुमायां हो तो हम उस पर शक करना शुरू कर देते हैं। तो कमरुन्निसा की खूबसूरती, उसका रख रखाव, उसका फैशन, उसका अंदाज उसके लिए शक की वजह बनता है। तो मुसन्निफ बताते हैं कि जब वो डॉक्टर बने तो वो सिविल सर्जन थे, और वहाँ उनकी निगरानी में जो अस्पताल था वहाँ भी नर्सें और दूसरे डॉक्टर उससे शक की नज़र से देखते थे कमरुन्निसा को। लेकिन उसके किरदार की ऐसी अहमियत थी, उसके किरदार में ऐसा अंदाज था कि उसके सामने कोई बोल नहीं सकता था, उसे मैली नजरों से नहीं देख सकता था। पीठ पीछे बुराइयां करते थे, और डॉक्टर साहब कहते हैं कि जब वो लोग उसकी पीठ पीछे गीबत करते, बुराइयां करते, तो मैं उसके हक में बोलता था, और बाज़-औक़ात गुस्से में लोगों से लड़ाई झगड़ा भी कर जाता था, उनसे उलझ जाता था। और ऐसा करते करते मुझे महसूस होने लगा कि मुझे कमरुन्निसा से मोहब्बत हो गई है और मैं उसके बगैर नहीं रह सकता। ऐसा होने पर डॉक्टर साहब ने उसे शादी की पेशकश की, लेकिन कमरुन्निसा ने मेरी गुर्बत की वजह से इनकार कर दिया। लेकिन कुछ अरसे बाद खुद ही वो राजी हो गई और शादी हो गई। शादी के बाद वो लोग जो पीठ पीछे बातें करते थे, उन्होंने ऊंचे अफसरान या अफसराने बाला के कान भरे, और रियासत ने हमें इंग्लिस्तान से 48 आवर्स या 48 घंटों के अंदर निकलने का हुक्म दिया। हम वहां से निकले और लखनऊ आ गए। डॉक्टर की जॉब ऐसी होती है कि शुरू में ज्यादा पैसा जमा नहीं होता, और इंग्लिस्तान एक मुश्किल इलाका था, वहां ये दोनों पैसे जमा नहीं कर सके। तो लखनऊ में आके इनके घर गुर्बत आ गई। उस गुर्बत के दौरान कमरुन्निसा ने डॉक्टर साहब का पूरा साथ दिया, यानी उनकी ढार्स बनी, गरीबी से घबराई नहीं। फिर एक दिन वो कहने लगी कि एक नवाब साहब हैं, उनसे मिलने चलते हैं, जो पटना में रहते हैं। तो जब ये वहां गए तो उन्हें पता चला कि वो नवाब साहब ही दरअसल उनकी बीवी के वालिद थे, और वो उनकी सारी जायदाद की मालिक थी। और लोगों से वो शादी इसीलिए करने पे राजी नहीं होती थी कि वो उसकी दौलत के लालच में उसकी तरफ बढ़ते थे। डॉक्टर नईम मुखलस होकर कमरुन्निसा की तरफ बढ़ा, इसलिए उसने इससे शादी की। दोनों ने, मियाँ बीवी यानी दोनों ज़ौज जो हैं, वो मोहब्बत की जिंदगी गुजारते हैं, और आखिरकार कमरुन्निसा जो है बीमार होकर मर जाती है, और उसकी सारी दौलत जो है वो डॉक्टर नईम के पास आ जाती है। तो वो ये सारी कहानी सुनाते हैं, और वो कहते हैं कि 8 साल बाद वो दुनिया से चली गई। अब उसकी बेटी सिर्फ मेरे पास निशानी है, और मैं ये सारी दौलत अलीगढ़ जो कॉलेज है उसे दे रहा हूँ, ताकि मेरी बीवी को सवाब मिले और एक ऐसा इदारा बने जहाँ औरतें ज़ेवर तालीम से आरास्ता हो सके। जी, हमारा अगला सेगमेंट कलीदे उर्दू है, जो आप लोग रीड आउट करते हैं। तो कौन सा बच्चा रीड आउट करना चाहेगा?
آپ لوگوں کا تلفظ بہتر ہوتا ہے، آپ لوگوں کی غلطیاں دور ہوتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر اعتماد آتا ہے. تو اس کے لیے انتظار نہ کیا کریں، جلدی جلدی پڑھنا شروع کر دیا کریں. جی السلام علیکم. شروع کریں. سوال نمبر 52 ہے. 5 آہنگ کس کے مکاتب کا مجموعہ ہے؟ اس کا جواب سی ٹھیک ہے، مرزا غالب. نمبر 53 ذکر میر کس کی خود نوشت ہے؟ اس کا آپشن ڈی ٹھیک ہے، میر تقی میر. سوال نمبر 54 خواجہ حسن نظامی کی تصنیف سی پارہ دل کے مضامین کی بنیادی خاصیت کیا ہے؟ اس کا آپشن اے ٹھیک ہے، ہر مضمون میں تصوف ضرور ہے. نمبر 55 مولانا عبدالحلیم شرر کے ناول فردوس بری کی داستان کا موضوع کیا ہے؟ اس کا آپشن ڈی ٹھیک ہے، فرقہ باطنیہ کی تحریک. سوال نمبر 56 حفیظ جلندری کی تصنیف شاہنامہ سلام کون سی صنف شعر میں لکھی گئی ہے؟ اس کا آپشن سی ٹھیک ہے، مثنوی. نمبر 57 اردو میں تنقید کی اولین کتاب کسے قرار دیا جاتا ہے؟ آپشن بی مقدمہ شعر و شاعری. نمبر 58 فرہنگ آصفیہ کے مصنف کا نام بتائیے. آپشن اے سید احمد دہلوی. نمبر 59 دکن میں اردو کے مصنف کون ہے؟ آپشن بی نصیر الدین ہاشمی. نمبر 60 علامہ اقبال کے کس شعری مجموعے میں ان کا فارسی اور اردو کلام شامل ہے؟ آپشن ڈی ارغمان حجاز. نمبر 61 درج ذیل داستانوں میں سے کون سی داستان لکھنؤ میں لکھی گئی ہے؟ آپشن بی فسانہ عجائب. نمبر 62 مرزا غالب کے اردو مکاتب پر مبنی کتاب کون سی ہے؟ آپشن بی عود ہندی. نمبر 53 مشرقی تمدن کا آخری نمونہ گزشتہ لکھنؤ اردو میں عمرانیات کی پہلی کتاب ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ آپشن ڈی مولانا عبدالحلیم شرر. نمبر 64 بیگمات کے آنسو کس کی تصنیف ہے؟ نمبر اے خواجہ حسن نظامی. نمبر 65 مجالس النساء اردو کا ایک مقصدی ناول ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ آپشن بی خواجہ الطاف حسین حالی. جی شکریہ. نیکسٹ اردو جنرل، تو اس کو کون پڑھنا چاہے گا؟ مائک آن کر کے شروع کر دیں. جی مس رخسانہ اس کو آپ بھی پڑھ دیں. جی میم. 63 سوال ہے. ذیل میں ایک دعویٰ اور دلیل دی گئی ہے، انہیں غور سے پڑھیے اور صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے. دعویٰ ہے میر کو خدائے سخن کہا گیا. دلیل ہے کیونکہ میر نے اردو کے 6 دیوان دیے ہیں. یہ دعویٰ صحیح ہے لیکن دلیل جو ہے وہ غلط ہے. اے آپشن. کوشچن نمبر 64 مرثیے کے اجزائے ترکیبی کی صحیح ترتیب کے زمرے کی نشاندہی کیجیے. تو ڈی آپشن ٹھیک ہے، چہرہ، سراپا، رخصت، آمد، رجز، جنگ، شہادت اور بین. کوشچن نمبر 65 خطابیہ قصیدہ کی پہچان کیا ہے؟ خطابیہ قصیدے میں تشبیب اور گریز کے اجزاء نہیں ہوتے، بلکہ شاعر براہ راست متھ سے قصیدے کی ابتدا کرتا ہے. اے آپشن ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 66 ریہتی کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ تو بی آپشن ٹھیک ہے، ہاشمی بیجاپوری. کوشچن نمبر 67 ان میں سے کس زمرے کا تعلق شاعری سے ہے؟ تو ڈی آپشن زندہ نامہ، خون کی لکیر، پرچھائیاں، سیف سبو. کوشچن نمبر 68 ناول آگ کا دریا کا آغاز کس شاعر کی نظم سے ہوتا ہے؟ تو اے آپشن ٹی ایس ایلیٹ کی نظم سے. کوشچن نمبر 69 مرزا غالب کو کس الزام میں جیل جانا پڑا؟ تو بی آپشن ٹھیک ہے، قمار بازی کے الزام میں. کوشچن نمبر 70 میں نے اپنے مضامین میں جا بجا شاعرانہ انداز بیان یا جذباتی اسلوب کے خلاف آواز بلند کی ہے. آل احمد سرور کا یہ قول ان کی کس کتاب کے دیباچہ سے ماخوذ ہے؟ تو اے آپشن ٹھیک ہے، ان کی کتاب تنقید کیا ہے اس سے یہ اقتباس لیا گیا ہے. کوشچن نمبر 71
تنقید کے بعض مغربی اصولوں کو اردو شعر و ادب پر منطبق کرنے کی کوشش کس نقاد نے زیادہ کی ہے؟ تو سی آپشن ٹھیک ہے، کلیم الدین احمد نے۔ کویسچن نمبر 72، غالب سے متعلق چونکا دینے والے حقائق کو کس نے پیش کیا؟ تو قاضی عبد الودود نے پیش کیا۔ کویسچن نمبر 73، ان میں سے کون سا بیان درست ہے؟ بی آپشن ٹھیک ہے، ملا وجی محمد قلی قطب شاہ کا درباری شاعر تھا۔ کویسچن نمبر 74 ہے، مثنوی قدم راؤ پدم راؤ خاندان بہمنی کے کس بادشاہ کے دور میں لکھی گئی تھی؟ اسی آپشن ٹھیک ہے، احمد شاہ ولی بہمنی کے دور میں لکھی گئی۔ کویسچن نمبر 75، سب سے کم مضامین لکھ کر مزاح نگاری میں بلند مقام کرنے والے مصنف کی نشاندہی کیجیے۔ تو یہ پطرس بوہاری ہیں جنہوں نے 11 مضامین لکھے۔